अगर वाक़ई वो इन पे इतना ज़ुल्म करते हैं, इन्होंने जर्मनी ने इनके असाइलम रिजेक्ट कर दिया। तो ये असल चेहरा इनका दुनिया के सामने चला जाए, कोई मुल्क इनको असाइलम ना दे। ये बहुत बड़े दहशतगर्द हैं। मसला सिर्फ़ इतना ही है कि इनका हाथ नहीं डलता। जहाँ इनका हाथ डलता है, इनसे बड़ा ज़ालिम कौन है? ये हलाकू खान और चंगेज़ खान को पीछे छोड़ देते हैं। तो आज जो है वो यही वाक़या हुआ है फैसलाबाद के करीब एक गाँव में। तो उसकी एफआईआर मेरे पास मौजूद है। मैं यहाँ पे स्क्रीन पे भी डिस्प्ले कर देता हूँ, चूँकि वो बारीक अल्फ़ाज़ होंगे, स्क्रीन पे पढ़ी नहीं जाएगी। बहरहाल फिर भी एज़ एन एविडेंस मैं इसको डिस्प्ले करता हूँ स्क्रीन पे और आपको पढ़ के सुनाता हूँ कि ये क्या वाक़या हुआ है और किस तरह इन्होंने दहशतगर्दी की है सिर्फ़ एक लड़की के इस्लाम कबूल करने की बुनियाद पर। तो ये आपके सामने डिस्प्ले हो गया है जी, ये इसकी डेट है जनाब 27/10/2024 यानी कल की डेट है इसकी। तो ये एफआईआर दर्ज हुई है, ये मैं इसको आपको पढ़ के सुनाता हूँ ताकि आपको पता चले और जितने भी दोस्त सोशल मीडिया पे एक्टिव हैं ख़ुसूसन यूरोपियन कंट्रीज़ के, उनको चाहिए कि ना सिर्फ़ इस वीडियो का लिंक शेयर करें, बल्कि वो मुझसे इनबॉक्स में राब्ता करें। मैं उनको ये एफआईआर सेंड करता हूँ। छोटे-छोटे वीडियोज़ क्लिप बनाकर वो अपने-अपने सोशल मीडिया पे लाज़मी लगाएँ, ताकि बाहर की दुनिया को, बैरून ममालिक को, स्पेशल यूरोपियन कंट्रीज़ को इन लोगों का असल चेहरा मालूम हो, पता चले उनको कि ये तो खुद बड़े दहशतगर्द हैं, ये तो वहाँ मुसलमानों को जिन्हें इन्होंने हराम किया हुआ है, तो ये कैसे आके यहाँ पे रोना रोते हैं कि जी हम बड़े मज़लूम हैं। तो सुने ज़रा बख़िदमत जनाब एसएचओ साहब थाना खुर्डियांवाला ज़िला फैसलाबाद उन्वान दरख्वास्त बमराद इंदराज मुकदमा किए जाने कार्रवाई बरखिलाफ। आगे मुल्ज़मान के नाम लिखे हुए हैं ये फ़हीम वल्द अमीन, नईम वल्द नामालूम, ये यहाँ से शुरू होके नंबर 17 वसीम वल्द अमीन, नंबर 18 उमर वल्द मंजूर। ये 18 लोगों को इन्होंने नॉमिनेट किया हुआ है। मुसल्ला आतशी असला व आहनी राड साकनान चक नंबर 194 रेबे रामनगर तहसील जड़ावाला जिला फैसलाबाद मा 20-22 कस नामालूम अफराद। तो ये 18 नामजद हैं और 22 इनके साथ 20-22 लोग नामालूम हैं, जो इनके साथ वहाँ दाखिल हुए गाँव में असलहा लेकर और जो है वो लोहे के डंडे और लोहे के राड और डंडे वगैरह लेकर वहाँ ये घुसे हैं उस गाँव में। और आगे क्या किया हुआ है जी? 20-22 का नामालूम अफराद मुसल्ला आतशी नस्ला। जनाब आली गुजारिश है कि साहिल साकन चक नंबर 194 रेब रामनगर तहसील जड़ावाला ज़िला फैसलाबाद का रहायशी है। ये कि इल्ज़ाम अलैहान मसलक कादियानी से ताल्लुक़ रखते हैं। अमरोज़ ये इन्होंने जो जिसने दरख्वास्त दी है, ज़ाहिर है हमारे मुसलमान भाइयों को भी इतना ज़्यादा नॉलेज नहीं है इस कम्युनिटी के बारे में, तो ये मसलक कोई नहीं, ये एक कल्ट है, ये अलग इनका आप कह सकते हैं अगर रिलीजियस हवाले से कहें तो अलग इनका एक मज़हब है। तो ये कोई मुसलमानों का या इस्लाम का कोई मसलक या फ़िरका नहीं है। अमरोज़ मोरख़ा 27/10/2024 को बवक़्त करीब 1 बजे दोपहर इल्ज़ाम अलैहान बाहम सलाह-मशवरा होकर देह हाज़ा में फैल गए और देह हाज़ा में जो शख्स भी सामने आया तो इल्ज़ाम अलैहान ललकारते हुए हमला आवर हो गए और लोगों पर तशद्दुद और सीधी फायरिंग की। इल्ज़ाम अलैहान ने मुसल्लह होकर मुसम्मी गुलाम मुस्तफ़ा वल्द गुलाम फरीद सकना देह हाज़ा की दुकान, चाय की दुकान पर हमला आवर हो गए और दुकान के अंदर घुस कर तोड़-फोड़ की। यहाँ तो ये मिर्ज़ा कादियानी बने हुए थे। आपको पता होगा कि मिर्ज़ा कादियानी ने भी अपने कज़न के साथ मिलकर एक चाय की दुकान पे हमला किया था। अच्छा जी, अंदर घुसकर तोड़-फोड़ की जिससे तकरीबन 50,000 रुपयों का नुकसान हुआ। इल्ज़ाम अलैहान नंबर 1, 2, 3, 4 फ़हीम, नईम, मुसल्ला गन, शरीफ मुसल्ला पिस्टल, नदीम व दीगर नामालूम मुल्ज़मान ने मुसम्मियान ज़ाहद अली, हुसैन, पिसरान मोहम्मद शाहद को देह हाज़ा के बाज़ार में आहनी राडों से हमला किया और तशद्दुद का निशाना बनाया और मुसम्मी ज़ाहद के बाएँ बाजू पर शदीद ज़रबें आईं। इल्ज़ाम अलैह शरीफ ने मुसम्मी अली हुसैन पर वार पिस्टल बट किया, जो बाएँ कान के पीछे लगा और खून बहने लगा। इल्ज़ाम अलैहान नंबर 15-16 अली, शेर अली व दीगर नामालूम मुल्ज़मान ने मुसम्मी नूर अहमद वल्द मोहम्मद अरशद को देह हाज़ा के बाज़ार में मारा पीटा, जिससे वो भी मज़रूब हुआ। इल्ज़ाम अलैहान नंबर 12-13 उमैर शहज़ाद व दीगर नामालूम मुल्ज़मान ने मुसम्मी अंसार वल्द अरशद अली को देह के बाज़ार में मारा पीटा। उमैर ने वार आहनी राड किया, जो दाएं हाथ की उंगली शहादत के नीचे अंदरूनी जानब लगा, जिससे खून बहने लगा और मजरूब हो गया। इल्ज़ाम अलैहान नंबर 5, 6, 10, 11 वकार, मुसल्ला पिस्टल, मोहसन, साजिद, अफजाल व दीगर नामालूम मुल्ज़मान ने
मुसम्मियान अकीब वल्द जमील व अंसर वल्द मोहम्मद एजाज को चाय वाली दुकान पर आहनी राडों से मारा पीटा और मुलजम वकार ने वार पिस्टल बट किया जो अकीब की बाईं आंख के ऊपर लगा और खून बहने लगा, जिससे वो भी मजरूब हो गया। इल्ज़ाम अलैहान नंबर 7 और 14 तौफीक मुसल्ला पिस्टल व रेहान व दीगर नामालूम मुलजमान ने मुसम्मी मोहसन अली वल्द अनवर अली को घर से निकालकर गली बाजार में आहनी राडों से मारा पीटा। आप अंदाजा करें कि कैसे ये दहशतगर्द जैसे कोई दुश्मन मुल्क नहीं आपके मुल्क पे हमला कर देता, तो वो जनाब लोगों को घरों से निकाल निकाल के मार रहे हैं, मार पीट रहे हैं, बाजारों में खींच खींच के मार पीट रहे हैं, जो भी बंदा सामने आता है, किसी को बट मार रहे हैं, किसी को वो लोहे के राड मार रहे हैं, कहीं फायरिंग कर रहे हैं। ये है इनका दहशतगर्दाना चेहरा, असल चेहरा कादियानियों का। ये क्या कम्युनिटी ये मजलूम है? और इतनी जुर्रत जो है वो मुसलमान जो यहाँ की मेजॉरिटी है, वो किसी दूसरे मुल्क में जाके इतनी जुर्रत नहीं कर, दूसरे गांव में जाके इतनी जुर्रत नहीं कर सकते। जो हम यहाँ मुसलमान मेजॉरिटी में हैं, मुसलमान इतनी जुर्रत नहीं कर सकते दूसरे किसी के गांव में जाके इस तरह की दहशतगर्दी करने की। तो ये कादियानी जो खुद को कहते हैं बड़े हम पुरअमन है जी, पुरअमन जमात है हम, तो ये पुरअमन जमात का ये करतूत होते हैं। आगे सुने जरा। आहनी राडों से मारा पीटा और वार पिस्टल बट किए, जिससे वो मजरूब हो गया और सीधे फायर किए जो घर की दीवार पर लगे और मोहसन अली ने भागकर अपनी जान बचाई। अंदाजा कर लें आप। इल्जाम अलैहान नंबर 17-18 वसीम मुसल्ला पिस्टल और उमर ने मुसम्मी सामल वल्द सुल्तान को भी दे हाजा के अंदर रोड पर हमले आवर होकर वार आहनी राड और वार पिस्टल बट किए, जिससे वो भी मजरूब हो गया। कितने लोग हैं जी? दर्जन भर लोगों को इन्होंने मारा पीटा वहां पे। इल्जाम अलैहान नंबर 8-9 दाऊद अहमद उसामा मुसल्ला पिस्टल ने साहिल को, जो ये दरखास्त दे रहा है, दे हाजा के मेन रोड पर उसामा ने वार पिस्टल बट और दाऊद ने वार आहनी राड किए, जिससे साहिल भी मजरूब हुआ। इल्जाम अलैहान नामजद व नामालूम बाला दे हाजा में ललकारे मारते हुए फायरिंग करते हुए बुलंद आवाजों में कहते रहे कि आज हम किसी मुसलमान को जिंदा नहीं छोड़ेंगे। ये लें जी, पुरअमन जमात, लव फॉर ऑल हेटेड फॉर नन, जिस पर दे हाजा में से गुजरती हुई सड़क पर मुसाफिर लोगों और अहले दे के लोग बाहर इकट्ठे हो गए और हमने रेस्क्यू 15 पर कॉल की तो इल्ज़ाम अलैह नंबर 7 तौफीक अपनी मजकूरा मोटरसाइकिल छोड़कर और दीगर इल्ज़ाम अलैहान संगीन नतायज कत्ल की धमकियां और शदीद फायरिंग करते हुए मौका से फरार हो गए, जिससे दे हाजा के लोगों में खौफो हरास फैल गया। और वजह अनाद ये है कि चांद दिन का यानी दुश्मनी की वजह क्या थी, ये सारा करतूत करने की वजह क्या थी? ये सुने जरा, जो लव फॉर ऑल हेटर पर नन का नारा लगाने वाले और ला इकराहा फिद्दीन का गलत इस्तेमाल करते हुए हम पे सवालात मुसलमानों पे करने वाले खुद इनके करतूत क्या है। वजह अनाद ये है कि चंद दिन कबल दे हाजा के एक कादियानी लड़की दायरा इस्लाम में दाखिल होकर मुसलमान हुई है। इसी रंजश में इल्जाम अलैहान ने दे हाजा के लोगों पर हमला आवर होकर और वकुआ हाजा सरजद करके दहशत गर्दी की है की इंतहा की है। लिहाजा बजरिया दरख्वास्त इस्तदा है कि इल्ज़ाम अलैहान के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाए और हस्बे ज़ाब्ता कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए, ऐन नवाजिश होगी। आगे ये जो है ना वो कानूनी कार्रवाई के जो नुकात जो एफआईआर के होते हैं वो कानूनी मामला वो दर्ज हैं। तो ये जनाब असल ये वाक़या हुआ है कल की तारीख की ये एफआईआर है और ये इसमें नहीं लिखा हुआ वो जो लड़की की शादी का मामला है वो अलग से मुझे खबर मिली है तो वो मैंने आप लोगों को बताई है ताकि वो बात भी आप सब लोगों को बता दी जाए कि ये कम्युनिटी ये कादियानी दहशतगर्द ये ऐसे जालिम है और ऐसे ये फितना परवर कम्युनिटी है कि दूसरों को कहते हैं दीन में जबर नहीं, हम पे मुसलमान क्यों सख्ती करते हैं। खुद इनके करतूत ये हैं कि अगर एक लड़की ने इस्लाम कबूल कर लिया, उसको जबरन करवाया गया, उसने अपनी मर्जी से किया, तो उसने अगर इस्लाम कबूल कर लिया तो अब तुम क्यों तकलीफ हो रही है? अब ला इकराह फिद्दीन कहाँ चला गया? असल में ये सब इनका प्रोपेगेंडा है, इनका चेहरा कुछ और है, इनके करतूत कुछ और है, डबल स्टैंडर्ड है इनके। इनके ऊपर इन्होंने भोला भाला चेहरा बनाया हुआ है, मजलूमियत वाला। ऊपर तख्तियां लगाई, हम पे बड़ा जुल्म होता है, हम तो बड़े मजलूम हैं, हमारे साथ ज्यादती होती है। तो पाकिस्तान में जो है वो अकलियतों के साथ ज्यादती हो रही है, हमारे साथ ये पाकिस्तान का इन्होंने पूरी दुनिया भर में मुंह काला किया हुआ है, ये झूठ बोल बोल के। जहां जाते हैं पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगलते हैं, जिधर जाते हैं पाकिस्तान के खिलाफ बकवासात। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान इनको बड़ा रिलीफ दिया हुआ है।
لے میں ان کی پوری جماعت کو سمیت ان کے مرزا مسرور ان کا منہ دیکھ لیں گے، یہ کرتوت جو انہوں نے فیصل آباد میں کیا جا کے یورپ کے کسی کنٹری میں کر کے دکھائیں۔ انہوں نے مار مار کے جوتے سمیت تمہارے خلیفے کے انہوں نے اٹھا کے باہر پھینکنا ہے ملک سے، کر کے دکھائے نا وہاں جا کے۔ جو پاکستان کے خلاف بھونکتے ہو، دن رات بکواس کرتے ہو کہ پاکستان میں ظلم ہوتا ہے، پاکستان میں تم لوگوں کو بڑا ریلیف دیا ہوا ہے، پاکستان میں تم لوگوں کی بڑی بڑی پروٹیکشن ہے، بہت پروٹیکٹ کیا جاتا ہے تمہیں پاکستان کی طرف سے، پاکستانی اداروں کی طرف سے، فورسز کی طرف سے۔ یہی تو وجہ ہے یہ کرتوت کرتے پھرتے ہو، جہاں دندراتے پھرتے ہو، دہشت گرد بنے ہوئے ہو تم یہاں پہ۔ کسی یورپی ملک میں جا کے اس کو تھپڑ بھی مار کے دکھاؤ، یہ اسلحہ لے جا کے وہاں فائرنگ کرنا، کسی کو مارنا تو دور کی بات ہے۔ تمہارے چوتھے خلیفے نے ایک انگریز عورت کی کے کتے کو صرف چھڑی دکھائی تھی، ماری نہیں تھی، دکھائی تھی۔ وہ واک کرنے کے لیے گیا ہوا تھا ان کا چوتھا خلیفہ مرزا طاہر، تو وہ انگریز خاتون جو ہے وہ کتا لے کے جا رہی تھی اپنا ساتھ، تو وہ کہیں اس کی طرف آیا ہوگا کہ بھائی یہ بھی ایک میرا دوست بلی جا رہا ہے تو میں سلام دعا کر لوں، تو مرزا طاہر نے آگے سے چھڑی دکھائی اس کو بگانے کے لیے، تو صرف چھڑی دکھائی تھی، اگلی گھسیٹ کے تھانے لے گئی تھی، معافی مانگ کے آیا تھا۔ وہاں تو انگریز کے کتے کو آپ چھڑی نہیں دکھا سکتے، اوئے نہیں کر سکتے، تمہارے خلیفے تک کی جرت نہیں ہے اتنی، اور جہاں تمہارے عام لوگ جو ہے جا کے مسلمانوں کو مارتے ہیں، فائرنگ کرتے ہیں ان پہ، اور پھر بھی تم جہاں آزادی سے رہ رہے ہو اس ملک میں، کر کے دکھاؤ یہ کرتوت یورپین کنٹریز میں۔ تو یہ تھا ان کا تازہ ترین واقعہ ہے۔ مزید جو ہے وہ کچھ اور باتیں بھی سامنے آئی ہیں ان کے دہشت گردی کے معاملات، ان پہ بھی ڈسکس کریں گے۔ ہمارے ساتھ کچھ ساتھی موجود ہیں، تو عامر نذیر بھائی تشریف لائے ہیں، تو میں ان سے گزارش کروں گا کہ یہ کل کا جو وقوعہ ہے، کل ایف آئی آر درج ہوئی ہے، کل کا ہی وقوعہ ہوگا یا پرسوں کا ہوگا، کیونکہ ایف آئی آر اسی دن ہی درج کروائی جاتی ہے۔ تو اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ قادیانیوں کا جو سٹانس جنہوں نے ایک بنایا ہوا ہے جھوٹا لو فار آل ہیٹڈ فار نن کا، تو اس پہ آپ کیا تبصرہ فرمائیں گے؟ جی عامر نذیر بھائی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، میری آواز آ رہی ہے؟ جی آواز آ رہی ہے آپ کی۔ اچھا، جو بات آپ نے سنائی ہے یہ بڑی الارمنگ ہے اس جاتے ہوئے دور میں، جب کہ مسلمان یہ سمجھ رہے تھے کہ سانپ مر گیا ہے، لیکن ابھی تک سانپ نے مکر کیا ہوا ہے، سانپ مرا نہیں ہے۔ ان کے ذہن سے وہ فطور، وہ بدماشی کا جو خیال ہے وہ ابھی تک نکلا نہیں ہے۔ اور کہنے کو جو دنیا کو جس طرح کہتے ہیں نا، ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے اور، کہنے کو یہ لو فار آل اور ہیٹڈ فار نن کا نعرہ لے کر چل رہے ہیں، لیکن ان کی مینٹیلٹی ابھی بھی وہی ہے جس کا ذکر ڈسٹرکٹ سیشن جج گرداسپور جی ڈی کھوسلا نے کیا تھا نا اپنی رپورٹ میں، جس میں سید عطا اللہ شاہ بخاری کو انہوں نے 6 مہینے قید بامشقت کی سزا سنائی تھی۔ لمبی بات ہے، سید عطا اللہ شاہ بخاری نے قادیان میں آ کے تقریر کی، اس پر انہوں نے ہیٹ سپیچ کا پرچہ دے دیا، اس زمانے میں بھی اس کی ایک شکل تھی، تو میں ان کو سزا ہوئی۔ لیکن جی ڈی کھوسلا نے ان کی جو کلئی کھولی ہے اپنی اس رپورٹ میں، جو 15 جون 1935 کے الفضل اخبار میں چھپی ہے، اگر آپ کسی قادیانی سے پوچھیں کہ بھئی وہ رپورٹ جو سید عطا اللہ شاہ بخاری کے بارے میں ڈسٹرکٹ سیشن جج گرداسپور کے فیصلے کی ہے، کیا وہ صحیح ہے کہ غلط ہے؟ میں نے نا پچھلے سال کوئی 2-3 مرزائیوں کو پوچھا، جواب نہیں دیتے تھے، کیونکہ اس ایک طرف تو خوش ہے کہ اس فیصلے میں، اس رپورٹ میں سید عطا اللہ شاہ بخاری کو سزا دی گئی، لیکن دوسری طرف انہوں نے جو ان کی بدماشی کی پول کھولے ہیں، ان کے صرف چند الفاظ میں آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ وہ بتاتے ہیں جی ڈی کھوسلا کہ انہوں نے کوئی مرزا غلام احمد قادیانی نے جب نبوت کا دعویٰ کیا تو ان کو کوئی اپنے پیروکار مل گئے اس علاقے میں، اور یہ تھوڑی ترقی وغیرہ کرنے لگے، تو اس کی وجہ سے یہ محفوظ اپنی جگہ قادیان کو تصور کرنے لگے۔ تو جی ڈی کھوسلا کہتے ہیں مقابلتاً محفوظ ہونے کی اس حالت نے جو غرور پیدا کیا، اس نے قادیانیوں میں تقریباً تمرد کی شکل اختیار کر لی۔ اپنے دلائل کو منوانے اور اپنے فرقے کو ترقی دینے کے لیے انہوں نے ان ہتھیاروں کا استعمال شروع کیا جن کو عام طور پر نہایت ناپسندیدہ کہا جائے گا۔ انہوں نے ان اشخاص کے دلوں میں جنہوں نے ان کی جماعت میں شامل ہونے سے انکار کیا، نہ صرف بائیکاٹ
اخراج اور بعض اوقات اس سے بھی بدتر مصائب کی دھمکیوں سے دہشت پیدا کی، بلکہ اکثر انہوں نے ان دھمکیوں کو عملی جامہ پہنا کر اپنے تبلیغی سلسلے کو مضبوط کیا۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ ڈسٹرکٹ سیشن جج گرداسپور جی ڈی کھوسلا کہہ رہا ہے، جس کا کوئی ہمارے ساتھ کوئی حمایت اور آپ کے ساتھ کوئی ذاتی اناد نہیں ہے، بلکہ اس نے آپ کے کابرین کی جو بدماشی دیکھی ہے وہاں پر قادیان میں، اور جو کرمنل مینٹیلٹی کو اس نے فیل کیا ہے اس کو اس نے بیان کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ قادیان میں ایک والنٹیئر کور مرتب کی گئی جس کا منشا غالباً اپنے احکام کو منوانے کے لیے قوت پیدا کرنا تھا۔ انہوں نے عدالتی اختیارات کا استعمال بھی اپنے ذمہ لے لیا، جس طرح پاکستان میں کسی سیاستدان کی ہوتی ہے نا، جتھا فورس بنائی ہوتی ہے، بھٹو کی ایک تھی، پھر بعد میں یہ اپنے پرویز لائی وغیرہ کی حکومت آئی تو انہوں نے بھی، ان کی بھی ایک ہوتی تھی فورس، تو اس طرح کی انہوں نے وہاں پر ایک والنٹیئر فورس تیار کی ہوئی تھی تاکہ دہشت پھیلائی جائے گاؤں میں اور ارد گرد کے دیہاتوں میں۔ دیوانی اور فوجداری مقدمات کی سماعت کی دیوانی مقدمات میں ڈگریاں دی گئیں قادیان میں، فوجداری مقدمات میں سزائیں دی گئیں اور ان پر عمل درآمد کرایا گیا، لوگوں کو فی الحقیقت قادیان سے نکال دیا گیا۔ قصہ یہیں ختم نہیں ہوتا، قادیانیوں پر صریح الزام لگایا گیا کہ انہوں نے مکانوں کو تباہ کیا، جلایا اور قتل تک بھی کیے، اس خیال سے کہ کہیں یہ نہ سمجھا جائے کہ مذکورہ بالا واقعات محض احرار کے تخیل کے اختراع ہیں۔ یہ لازمی ہے کہ میں چند واقعی مثالیں بیان کر دوں۔ یہ جو باتیں اوپر کہی ہے نا انہوں نے کہ ان پر الزامات ہیں کہ مکانوں کو انہوں نے جلا دیا، قتل بھی کیے، تو کہتے ہیں کہ یہ نہ ہو کہ کوئی کہہ دے کہ میں نے حراریوں کے کہنے پر یہ سنی سنائی ان کے گواہوں کی باتوں پر کر دیا ہے، کہ ظاہر ہے کہ سید عطا اللہ شاہ بخاری کے کیس میں حراری پیش ہوئے اور انہوں نے گواہیوں میں وہ باتیں قادیانیوں کی بھی کی، تو وہ کہتے ہیں کہ یہ نہ سمجھیں کہ میں ان کی باتوں سے متاثر ہو کر یہ بات کہہ رہا ہوں، بلکہ میں چند ایک واقعی مثالیں بیان کر دیتا ہوں تاکہ آپ کو یقین آ جائے کہ یہ کسی کے تخیل کی اختراع نہیں ہے۔ کم از کم 2 اشخاص کو اپنے وطن قادیان سے باہر نکالا گیا کیونکہ ان کے خیالات مرزا کے خیالات سے متفق نہ تھے۔ وہ شخص حبیب الرحمان گواہ صفائی نمبر 28 اور اسماعیل ہے۔ مثل پر ایک چٹھی DZ-33 موجود ہے جس کا کاتب خود موجودہ مرزا ہے، یعنی بشیر الدین محمود احمد، اور جس میں حکم دیا گیا ہے کہ حبیب الرحمان کو قادیان میں آنے کی اجازت نہیں۔ اس چٹھی کو بشیر الدین محمود احمد نے تسلیم کیا ہے کہ یہ میری چٹھی ہے، جس میں اس نے حکم دیا کہ ان کو قادیان میں آنے کی اجازت نہیں۔ کہاں گیا بھائی وہ لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی، کہاں گیا قرآن کا حکم؟ بدماشی آپ نے پوری کی ہے۔ اب پاکستان میں حالات دیکھ کر آپ نے یہ ایک دھوکے کا نعرہ تیار کیا ہوا ہے، لو فار آل ہیٹڈ فار نن۔ جھوٹ مت بولیں، اپنی مینٹیلٹی کو، کرمنل مینٹیلٹی کو لوگوں کے سامنے بیان کریں اور بتائیں کہ ہمارے آبا، ہمارے اسلاف بھی یہی کام کرتے آئے۔ قادیان سے لوگوں کو قادیان بدر کرنا اور بہت سے دیگر گواہوں نے تشدد اور ظلم کی، وہ کہتے ہیں، داستانیں بیان کی۔ بھگت سنگھ بیان کرتا ہے کہ مرزائیوں نے اس پر حملہ کیا، پھر ایک غریب شاہ کو قادیانیوں نے مارا، جب اس نے مقدمہ کرنا چاہا تو کوئی شخص اس کی طرف سے شہادت دینے پر آمادہ نہ ہوا۔ یہ قادیان میں آپ کے 2 نمبر خلیفہ نے یہ بدماشی پھیلائی ہوئی تھی۔ قادیانی ججوں کے فیصلہ کردہ مقدمات کی مثلیں پیش کی گئیں اور مثل پر موجود ہیں۔ بشیر الدین محمود احمد نے تسلیم کیا ہے کہ عدالتی اختیارات قادیان میں استعمال کیے جاتے ہیں اور ان معاملات میں وہ خود آخری عدالت اپیل ہے۔ عدالت کی ڈگریوں کا اجرا کیا جاتا ہے، اور ایک مثال ایسی بھی موجود ہے جہاں ڈگری کے اجرا میں ایک مکان کی نیلامی ہو گئی، اشٹام کے کاغذات نج کے طور پر قادیان میں بنائے جاتے اور فروخت کیے جاتے ہیں، یعنی نجی طور پر۔ وہ ایک تو سرکاری اسٹام ہوتا ہے نا، اسٹام پیپر، ایک پرائیویٹ اسٹام پیپر بنانے کا انہوں نے وہاں پہ دھندا شروع کیا ہوا تھا، پھر وہ بیچتے تھے، یہ 50 روپے کا اسٹام ہے، یہ 100 روپے کا ہے۔
علاوہ ازیں سب سے سنگین معاملہ عبد الکریم کا ہے، جس کی داستان حقیقتاً ایک داستان درد ہے۔ یہ وہی عبد الکریم ہے جو مصری فضل کریم کا باپ تھا، اور اس کی بیٹی تھی، عبد الکریم کی وہ بیٹی تھی جس کے بارے میں اس نے یہ کہا تھا کہ میری بیٹی کی عزت لوٹی ہے مرزائیوں کے 2 نمبر خلیفہ نے، بشیر الدین محمود احمد نے۔ یہ وہی مصری عبد الکریم ہے جس کے بارے میں وہ ڈسٹرکٹ سیشن جج کہہ رہا ہے کہ اس کی داستان حقیقتاً ایک داستان درد ہے۔ اس شخص نے مرزائی مذہب قبول کیا اور قادیان میں چلا گیا، مگر وہاں اس کے دل میں مذہبی شکوک و شبہات پیدا ہوئے اور اس نے مرزائیت سے توبہ کی۔ تب اس پر ستم آرائی کی ابتدا ہوئی۔ اس نے ایک اخبار مباہلہ نامی جاری کیا جس کا مقصد مرزائی جماعت کے معتقدات پر تنقید کرنا تھا۔ مرزا نے ایک تقریر میں اخبار مباہلہ کے شائع کرنے والوں کی موت کی پیشگوئی کی۔ وہ پیشگوئی صرف آپ کے مرزا صاحب نہیں کرتے تھے، مرزا صاحب کا بیٹا بھی پیشگوئیاں کرتا تھا کہ یہ جو اخبار مباہلہ چھاپنے والے ہیں نا، ان کی موت ہوگی۔ اس تقریر میں ان لوگوں کی طرف اشارہ بھی کیا جو اپنے مذہب کی خاطر قتل کرنے کو بھی تیار ہوتے ہیں۔ اس تقریر کے جلد بعد عبد الکریم پر قاتلانہ حملہ بھی ہوا، لیکن وہ بچ گیا۔ محمد حسین جو عبد الکریم کی مدد کرتا تھا اور ایک فوجداری مقدمے میں عبد الکریم کے خلاف چل رہا تھا اور اس کا ضامن تھا، اس پر فی الحقیقت حملہ ہوا اور اسے قتل کر دیا گیا۔ یعنی مصری عبد الکریم کا جو گواہ تھا محمد حسین اور اس کا ضامن بھی تھا، اس پر حملہ ہوا اور وہ قتل ہو گیا، وہ محمد حسین۔ قاتل پر مقدمہ چلا اور اسے پھانسی کی سزا دی گئی۔ یہ نہ کہنا ذاتی انفرادی عمل ہے، ذاتی طور پر اس نے یہ عمل کیا تھا تو وہ اپنے اعمال کا جواب دے۔ آگے سننا، پھانسی کے حکم کی تعمیل ہوئی اور پھانسی پانے کے بعد لاش قادیان میں لائی گئی۔ تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، قاضی محمد علی نام تھا اس کا۔ بڑی دھوم دھام سے اسے اس جگہ دفن کیا گیا جس کو بہشتی مقبرہ کہتا ہے۔ الفضل اخبار میں اس قتل کی تعریف اور قاتل کی مدح سرائی کی گئی۔ یہ لکھا گیا کہ قاتل مجرم نہیں تھا اور امر واقعہ سے قبل ہی جان دے کر پھانسی کی بدنام کنندہ سزا سے بچ گیا۔ وہ بھی آپ کے الفضل اخبار میں اس کے الہامات لکھے ہوئے ہیں، وما قتلوہ وما صلبوہ۔ اس کے الہامات لکھ کر آپ کے الفضل اخبار میں ثابت کیا گیا کہ یہ شخص پھانسی کی سزا سے نہیں مرا، پہلے ہی جان دے دی تھی اس نے۔ خدا نے اپنے عدل و انصاف میں یہ مناسب سمجھا کہ پھانسی کی ذلت سے پہلے ہی اس کی روح قبض کر دے۔ جب عدالت میں مرزا کا یعنی بشیر الدین محمود احمد کا اس معاملے کے متعلق بیان لیا گیا تو اس نے بالکل مختلف کہانی بیان کی اور کہا کہ محمد حسین کے قاتل کو باعزت طریق پر اس لیے دفن کیا گیا تھا کہ اس نے اپنے جرم پر اظہار ندامت کیا تھا اور اس طرح گناہ سے بری ہو چکا تھا۔ واہ، جو گناہ اس نے محمد حسین کو قتل کر کے ایک ناحق خون کیا، اس کی سزا یا سیشن جج گرداسپور نے دینی تھی یا کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کا فیصلہ کرے گا نا کہ ناحق جان لینے والے کا وہاں پر قیامت کے دن مقدمہ چلے گا۔ بشیر الدین محمود احمد نے اسی دنیا میں فیصلہ کر دیا کیونکہ اس نے ندامت کا اظہار کیا تھا، اس لیے گناہ سے بری ہو چکا تھا۔ وہ کہتا ہے وہ کیا نام ہے، جی ڈی کھوسلا کہتا ہے کہ مرزا کی بشیر الدین محمود احمد کی نیت اور اس کے رویے کا پتہ اس اظہار خیالات سے بالکل عیاں ہے جو اس نے اس میں بیان کیا ہے۔ میں یہ بھی بیان کر دوں کہ اس دستاویز کے مضمون سے لاہور ہائی کورٹ کی توہین متصور ہوتی ہے۔ پھر ایک اور واقعہ بھی انہوں نے نقل کیا ہے، محمد امین قتل سے تعلق رکھتا ہے، اس کا بھی معاملہ ہے۔ یہ محمد امین بھی احمدی تھا اور یہ امر واقعہ ہے کہ وہ اس فرقے کا ایک مبلغ تھا، اس کو بخارے بھیجا گیا، بخارا جو
سمرقند میں. وہ مرزا کے مذہب کی تبلیغ کرے لیکن کسی وجہ سے اس کو ملازمت سے سبکدوش کیا گیا. اس کی موت کلہاڑی کی ایک ضرب سے ہوئی جو چودھری فتح محمد نے کلہاڑی ماری تھی اس کو. عدالت نے اس کو سرسری نگاہ سے دیکھا لیکن اس پر نظر غائب ڈالنے کی ضرورت ہے. محمد امین اگرچہ احمدی تھا لیکن وہ مرزا کا مورد عتاب ہو چکا تھا، اس لیے نظروں سے گر گیا تھا. اس کی موت کے واقعات خواہ کچھ ہی ہوں، یہ امر ناقابل انکار ہے کہ محمد امین تشدد کی موت مرا اور کلاڑی کے وار سے قتل کیا گیا. پولیس کو وقوع کی اطلاع دی گئی لیکن بالکل کوئی کارروائی نہ کی گئی. یہ بحث کرنا فضول ہے کہ قاتل حفاظت خود اختیاری کر رہا تھا، کیونکہ یہ فیصلہ کرنا اس عدالت کا کام ہے جو مقدمہ کی سماعت کرے. یہ امر کافی تعجب انگیز ہے کہ چودھری فتح محمد نے عدالت میں باقرار صالح بیان دیا ہے کہ اس نے محمد امین کو قتل کیا تھا، مگر پولیس اس معاملے میں کچھ کارروائی نہ کر سکی. اور اس کی وجہ یہ بیان کی گئی ہے کہ مرزا بشیر الدین محمود احمد کی طاقت اتنی بڑھ گئی تھی کہ کوئی گواہ سامنے آ کر سچ بولنے کے لیے تیار ہی نہیں تھا. کون سی بدماشی ہے جو انہوں نے قادیان میں نہیں کی تھی؟ یہی بدماشی یہ ربوے میں بھی آ کر کرنا چاہتے تھے، اور یہاں بھی یہ بدماشی کرنا چاہ رہے تھے. جب ان کو نکیل ڈالی گئی، اللہ تعالیٰ نے اپنا ایک نظام ہے اللہ رب العزت کا، ہر ظالم کو، ہر بدماش کو اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں منہ کے بل گرایا تاکہ دنیا یہ جان لے کہ کل قیامت کے دن میں اللہ تعالیٰ کہیں گے نا لیمن الملک اليوم، او بادشاہ ہو، لیمن الملک اليوم، بتاؤ آج کے دن کس کی بادشاہت ہے؟ آج کون بادشاہ ہے؟ پاکستان، ہندوستان، دنیا، یورپ، امریکہ میں بادشاہیاں کر کے آنے والوں، آج بتاؤ بادشاہی کس کی ہے؟ تو اصل بادشاہ تو وہ ہے جس کے بارے میں وہ کہتا ہے للہ الواحد القہار. تو ایک دن آنے والا ہے، یہ بدماش، یہ چند روز کے بدماش ہوتے ہیں اور اپنے آپ کو اتنا طاقتور سمجھنا شروع کر دیتے ہیں کہ اس نے لکھا ہوا ہے کہ وہ مصری عبد الکریم کے جو مکان کا واقعہ ہے، عبد الکریم کو قادیان سے نکالنے کے لیے کوشش کی کہ اس کو نکال دیا گیا. پھر اسے وہ جو سمال ٹاؤن کمیٹی ہوتی ہے اس سے حکم حاصل کر کے نیم قانونی طریقے سے اس کے مکان کو بھی گرا دیا. یہ واقعات ظاہر کرتے ہیں کہ قادیان میں طوائف الملوکی تھی جس میں آتش زنی اور قتل تک ہوتے تھے. بہرحال اتنی لمبی داستان اس نے بیان کی ہے کہ اگر کوئی مرزائی پڑھنا چاہے تو میں آپ کو عرض کر رہا ہوں 15 جون 1935 کا یہ الفضل اخبار ہے، اس میں جی ڈی کھوسلا کے اس بیان کو پڑھیں جس میں اس نے آپ کے اکابرین کا، آپ کے بزرگوں کا چہرہ بے نقاب کیا ہے کہ یہ مذہبی گروہ نہیں ہے، یہ مذہبی تحریک نہیں ہے، یہ ایک مافیا ہے، یہ ایک گینگ ہے. ان کی جو مجرمانہ سوچ ہے وہ ان کی حرکتوں سے عیاں ہے. کوئی بندہ یہ کہہ نہیں سکتا کہ یہ شریف لوگ ہیں. ایک سیکنڈ ذرا. جی، جتنے بھی ساتھی پروگرام کو دیکھ رہے ہیں کائنڈلی اس کا لنک سوشل میڈیا پہ لازمی شیئر کریں، چونکہ کافی وقفے کے بعد ہم نے لائیو سٹریمز کا سلسلہ شروع کیا ہے تو یہ سجیسشن میں بہت کم آتا ہے، لہٰذا اپنے سوشل میڈیا پہ اس کا لنک لازمی شیئر کیا کریں. نئے آنے والے جو ساتھی ہیں وہ چینل کو لازمی سبسکرائب کیا کریں، تو انشاءاللہ جو ہے وہ ریگولر ہم یوٹیوب پہ اب آیا کریں گے. اور سابقہ جو سلسلہ تھا ہمارا پروگرامز کا ان کو انشاءاللہ دوبارہ سے کنٹینیو کریں گے. تو آج ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ جی میرے سامنے وہ ویڈیو آئی ہے جو ابھی کل پرسوں ہی چڑھائی گئی ہے یہ جی ٹک ٹاک پر. میں شاید کیمرہ بھی آن کر کے دکھا سکتا ہوں یا نہیں مجھے نہیں پتا. نہیں دکھا سکتے ہیں آپ. یہاں پر کیمرہ مجھے بیک سائڈ اس کی آن کرنی ہوگی نا. ایک سیکنڈ. جی
चलें जी, ये तो मिर्ज़ा साहब का निशान हो गया जी। जी, इसमें ज़िया भाई अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक वालेकुम छोटी-सी बात सलाम। में एक छोटी-सी बात मैं ऐड ज़रूर करूँगा, जी, क्योंकि जी, जी। हमारा जो गाँव है ना, वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कादियानियों की तादाद है। जब हम छोटे हुआ करते थे। एक सेकंड ज़रा मलिक इमरान साहब, ये आप बात नहीं सुनाइएगा, सुन लीजिए बात। बरकातहू, मैं ज़ुबैर खान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। फसादी मौलवी और रबुआ के अहमदी, ये आज के प्रोग्राम का मौजू है। मुकर्रमी ताहिर भट्टी साहब ने बड़े वाज़ेह अल्फाज में हुकूमती इदारों और फसादी मौलवियों को बर वक्त मतले कर दिया है कि उनके लिए बेहतर होगा कि वो रब्वा की तरफ मत जाए। उम्मीद है हुकूमती इदारे और फसादी मौलवी इस थोड़ी सी गुफ्तगू को ही काफी समझेंगे। इस हैसियत में जब आप वहां जाके ये हरकत करेंगे और वहां मस्जिद अक्सा की जो 50 की दहाई की जो मस्जिद बनी थी, उसके वो मीनारे और चारदीवारी और सारा कुछ जो है वो तो बर्बाद करेंगे, तो हम आपका मुंह देख करेंगे। उस वक्त आप गंदे होंगे, पूरी दुनिया में एक्सपोज होंगे। आपका ये जो परसोना है, और दूर के मुल्कों ने आपका क्या करना है, इंडिया आपके मुंह पे मार रहा है, पहले ही मारता है। आप मुसलमानों के राइट्स और कश्मीर के में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी करने की बात करते हैं, उल्टा आपको आपके मुंह पे मारते हैं अहमदियों का इशू। भाई वो अहमदियों का इशू मारते हैं, वो अहमदियों की जो किताब है सत बचन जो आपके मसीह मऊद ने लिखी है, वो उससे पाबंदी क्यों नहीं हटवाते? पंजाब में आपके मिर्जा साहब की जो किताब है सत वचन, जिसमें गुरु नानक को बुरे बुरे अलकाबात आपके मिर्जा साहब ने दिए हुए हैं, वो क्यों नहीं हटवा देते पाबंदी? वो पाकिस्तान की मिसाल देने से पहले इतने वो आपके हमदर्द हैं इंडिया वाले, तो वो पंजाब गवर्नमेंट को कहे कि आपकी सत वचन किताब से पाबंदी हटाएं। वो हमारे मुंह पे मारने के लायक हैं। आप करके देखें आगे रब्बा में सरकारी तौर पर पॉलिसी क्या है। हम ये कहते हैं कि आप अपनी यूनिफॉर्म, हम हुकूमत से मत्था नहीं लगा, वो भी खलीफा वक्त का जब तक ये डिसीजन है कि हमने हुकूमत का सामना जवाब नहीं देना। जब ये खुदा को सामने आ रहे हैं, चैलेंज कर रहे हैं, हमसे पहले अल्लाह ताला ने वैसे आपकी हर दफा पकड़ की है। ये आपने अपने मुतल्लिक तो मानना ही नहीं ना कि आपकी अल्लाह ताला ने क्या क्या पकड़ की है। अपने मुतल्लिक तो आप मानेंगे नहीं, लेकिन बहरहाल अब कह रहे हैं कि जब तक खलीफा वक्त हमें हुक्म नहीं देता, ये खलीफा वक्त ना सिर्फ आपको हुक्म दे सकता है, किसी और को बेचारा हुक्म नहीं दे सकता। ये सिर्फ आप पर हुक्म चला सकता है। इसको कहें कि ये आपको हुक्म दे के शक कर ले अपना। आपको प्रोटेक्ट कर रही है पाकिस्तान की गवर्नमेंट, आपको प्रोटेक्ट, अभी आज की बात है, हमारी टिकटॉक ब्रॉड पे वो बात हो रही थी, दरमियाल गांव है तल्ला जोर मलक साहब का, वो बता रहे थे कि हमारे वहाँ वो क्या होता है, मिलादुन नबी का जुलूस लेकर निकाल रहे थे, तो हमें खतरा था कि ये हम पे हमला कर देंगे। हमने कहा 15 पुलिस मैन उन्होंने भेजे, 15 से 20 पुलिस वाले आपकी इबादतगाह के बाहर आकर आपको प्रोटेक्ट करते रहे। ये 2016-17 का वाकया है, उस पे टीवी पे भी खबर चली है। आपके खलीफा ने, जिसको आप कह रहे हैं खलीफा वक्त, आपके खलीफा वक्त ने ये तो खबर चला दी कि भाई वो पुलिस वालों ने हमारी इबादतगाह में पास खड़े होकर तोड़ फोड़ करवाई है। ये तो नहीं बताई कि आपके बंदों को बचाया, रेस्क्यू किया। जब वो जुलूस लेकर आए आपकी इबादतगाह के बाहर, तो पुलिस ने आपके बंदों को पिछले दरवाजे से निकाल के महफूज जगह पर पहुंचाया। ये तो नहीं बताया आपके खलीफा वक्त ने। तो खलीफा वक्त को कहें कि ऑर्डर दे के देख ले, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन पैदा करके देख ले। आपको खुद गवर्नमेंट प्रोटेक्ट करती है, आप धमकियां देते हैं गवर्नमेंट को। हमसे पहले वो खुदा दौड़ के आता है और आपका बेड़ा गर्क होता दिखाई देता है हर तरह। बेड़ा तो आपका गर्क हो गया, बेड़ा तो आपका गर्क हो गया। कादियन से आप उठ के आए रबवे, रबवे से उठकर आप आए इंग्लैंड, अब इंग्लैंड से आपने पता नहीं कहाँ जाना है। पहुंची वहीं पे खाक जहां का खुमीर था, पता नहीं आपने कहाँ जाके रुकना है। बेड़ा तो आपका गर्क हुआ है।
آپ لوگوں کے لیے بددعائیں کرتے ہیں فلاں کا بیڑا گرک ہو گیا. آپ اپنا تو حال دیکھیں کہ کہاں تک پہنچے ہوئے ہیں آپ. میں آپ کو ہم دکھا سکتے ہیں کہ آپ نے کل کے پروگرام میں یہی کہا تھا کہ پینٹ سمجھ کے مرتے نے مرن دے نہ نکلی, تو اس کے پیرلل آپ برباد ہوئے ہیں, ہر دہائی میں برباد ہوئے ہیں. اب بھی آپ کریں گے جب تک خلیفہ وقت کا یہ ڈیسیژن ہوگا کہ ہاں ہم نے یونیفارم والے کو نہیں آگے سے جواب دینا, تو ٹھیک ہے آپ آئیں کر لیں. یار تو خلیفہ وقت نو پٹی صاحب ننگے ہوں گے آپ گندے پٹی صاحب یار تسی نا خلیفہ اندازہ وقت کریں, چک کاڈ ہی لو اندازہ یار. ہیں اندازہ کر لیں کہ یہ اسٹیٹ کو دھمکی لگا رہا ہے, ہاں اسٹیٹ آف پاکستان کو, کہ ہمارا خلیفہ وقت ہمیں اجازت نہیں دیتا وردی والوں کو ہاتھ لگانے کی, ورنہ تو ہم تو وردی والوں کو بھی نہ چھوڑے وہاں پہ. سیدھا ہاں سیدھا اسٹیٹ کو دھمکی لگا رہا ہے. بالکل کیا بالکل. پدی کا شوربہ. ہاں ہاں ان کی مینٹیلٹی ہے نا, کرمنل مینٹیلٹی بھائی جان. سنیں آپ آگے. دوسرا سیناریو ہے آپ کے ساتھ مولوی بھی آ جائیں, جیسے ہوتا ہے یہ جو ویڈیوز آتی ہیں کلاڑے وہ چلا رہے ہیں, 2-4 یونیفارم والے آپ کھلوتے میں, اب کتبے وہ توڑ رہے ہوتے ہیں اور آرام تو بھی وہ کے ہاتھوں سے بھی ہو رہی ہے, آپ کے یونیفارم والے ساتھ کیوں کھڑے ہیں جی توڑوانے کے لیے. یہ حرکت آپ ربا میں نہیں کر سکتے. کیوں؟ اس کا ایک انتظامی طور پر پریسیڈنس ہمارے پاس موجود ہے. مرزا منصور احمد صاحب تھے ناظر اعلیٰ اور امیر مقامی, ان کے پاس حکومت کا پورا وفد آیا تھا, جو محمد علی صاحب نے یہ واقعہ خود سنایا ہوا ہے, اور جماعت احمدیہ نے کبھی اس کو ڈینائی نہیں کیا, کہیں پبلش نہیں ہے, میں نے ہی ذکر کیا تھا ایک پروگرام میں پہلے بھی. تو انہوں نے آگے کہا تو کہ جی ہمیں اطلاع ملی ہے جی آپ کے بہشتی مقبرے میں اسلحہ دفن ہے, تو ہم تلاشی لینا چاہتے ہیں. فوج کا بندہ بھی تھا, سی آئی ڈی کا بھی تھا, انٹیلیجنس کا بھی, اور یہ فیصل آباد کا ایس پی یا کوئی اس طرح کا بھی تھا, پولیس گروپ کا بھی سینئر. انہوں نے کہا جی آپ حکومت کی طرف سے آئے ہیں, میں ساتھ بھیج دیتا ہوں کسی کو, آپ جا کے اپنی اچھی طرح تسلی کر رہے ہیں. اور ڈی آئی جی فیصلہ آباد بولا, انہوں نے کہا جی ہمارے ساتھ کچھ ملوانے بھی جائیں گے اندر تاکہ ان کی بھی تسلی ہو جائے. میاں منصور احمد صاحب نے کہا ہاں وہ بھی جا سکتے ہیں, لیکن ان کو آپ ویسے جا سکتے ہیں, لیکن آپ کے ساتھ اگر ملوانے اندر جائیں گے بہشتی مقبرے میں, تو ان کو بہشتی مقبرے میں داخل ہونے سے پہلے میری ڈیڈ باڈی پر سے گزرنا پڑے گا. دیکھیں پہلے لینگویج دیکھیں, اندازہ ملوانے کریں. ملوانے لو فار آل ہیٹنگ فار نن, لو فار یہ آل, اخلاق. انداز بیاں دیکھیں ان کا ذرا. اچھا پھر کیا ہوا؟ پھر کوئی نہیں گیا. کوئی نہیں گیا. وجہ یہ ہے کہ مولوی آپ کا لاڈلا ہے, ہمارا لاڈلا نہیں ہے. یار آپ بھی گورنمنٹ کے لاڈلے ہیں, اس عوام کے لاڈلے نہیں ہیں جس عوام کے ماننے والے, جس عوام کے محبوب قائد کی خاص ختم نبوت پر آپ نے ڈاکہ ڈالا ہے نا, اس عوام کے آپ لاڈلے نہیں ہیں. گورنمنٹ کے آپ لاڈلے ہیں کیونکہ گورنمنٹ سمجھتی ہے کہ بہرحال یہ ہمارے شہری ہیں, بہرحال یہ ہمارے ملک کے باسی ہیں. گورنمنٹ کے آپ لاڈلے ہیں, اس عوام کے آپ لاڈلے نہیں ہیں. ہم آپ کے یونیفارم اور آپ کے آئینی اداروں اور آپ کی آئینی حیثیت کا تو لحاظ کر سکتے ہیں, ہم مولوی کی حیثیت کا قطعاً ہمیں کوئی لحاظ. تو آپ کا کون لحاظ کرے گا؟ آپ کا کون لحاظ کرے گا بھائی؟ جب آپ لوگوں کا لحاظ نہیں کریں گے تو آپ کا کون لحاظ کرے گا؟ آپ ربا میں ملوانے ساتھ لے کے جلوس نہیں آ سکیں گے, یہ الٹیمیٹم برداشت ہے, آپ یہ کر نہیں سکیں. کرنا ہوتا تو اس دن پھر چلے جاتے نا بیٹی مقبرے. آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ ہے جی ان کا لو فار آل اور ہیٹڈ فار نن کا چہرہ, کہ دھمکیاں دے رہے ہیں اس گورنمنٹ کو, جو گورنمنٹ ان کو پنجاب پولیس بھیج کر ان کے دروازوں پر, ان کی عبادت گاہوں کے باہر جب یہ اپنی پوجا پاٹ کر رہے ہوتے, وہ ان کو ڈیفینڈ کر رہے ہوتے ہیں, وہ ان کو پروٹیکٹ کر رہے ہوتے ہیں, ان کو ہی آنکھیں دکھا رہے ہیں. میری بلی تو مینوں ہی میں آؤں, گورنمنٹ کو ہی میں آؤں. تو یہ بدماش ذرا کر کے دیکھ لیں نا, دیکھ کیا رہے ہیں پھر, منہ کیا تک رہے ہیں. جو خلیفے سے کہیں جا کے, جس کو خلیفہ کہہ رہے ہیں یہ, وہ اس کو کہہ دیں بھائی دیں ہمیں اجازت. تو یہ ایک بار ذرا آزما کے دیکھ ہی لیں نا, کر کے دیکھ لیں یہ کتنے کیا کر سکتے ہیں.
वही मैं अर्ज कर रहा हूँ ना कि ये लाडले होंगे गवर्नमेंट के, कि गवर्नमेंट इनको अपना शहरी समझती है, और जाहिर है कि गवर्नमेंट चाहती है कि हर शहरी को उसके जान माल इज्जत को प्रोटेक्ट करने की अपनी जो भी उनके पास जराए हैं उसके मुताबिक कोशिश करें। लेकिन जब ये अवाम को धमकियां देंगे और कहेंगे कि तुम्हारे मलवाने और तुम्हारे मलवाने, तो फिर अवाम तो पहले ही भाई आप पर तपी पड़ी है। जो कुछ आप लोग यहाँ सोशल मीडिया पर पहले से गालियां दे रहे हैं मुसलमानों को, मुस्लिम उम्मत को, जिस तरह से ये बंदा भी अभी जहर उगल रहा है कि वो इंडिया तुम्हारे मुंह पे मारता है और फलाना तुम्हारे मुंह पे मार, जो जहर आप उगलते हैं सारा दिन यहाँ सोशल मीडिया पर बैठकर, तो अवाम के दिल में भी आपके लिए मोहब्बत के जज्बात नहीं है। आपने ये शक निकालना है ना, तो खलीफा को कहें कि हुक्म दे दे आपको, शक निकाल लें, पता लग जाएगा आपको कि अवाम कितनी आपसे मोहब्बत करती है। फिर उस दिन नजर आ जाएगा, अगर शक निकालना है निकलवा लें। आपको भूल हो गई है, असल में आपके काबरीन ने की ही गलती है। आपको 1947 में पाकिस्तान आना ही नहीं चाहिए था। आपको मिर्जा साहब ये वसीयत करके गए थे कि बरतानिया की हुकूमत के बाहर जाकर देखो, तुम्हारा इस दुनिया में कोई जाए पनाह है ही नहीं, सिर्फ बरतानिया की हुकूमत तुम्हारी जाए पनाह है। जो अमा मिली तो कहाँ मिली, तेरे जुर्म खाना खराब को मेरे उफ़्वे बंदा नवाज ने। आपकी जाए पनाह बरतानिया की हुकूमत के बाहर मिर्जा साहब कहते है ही नहीं। जो मैं आपको दीन देकर जा रहा हूँ, एंटी इस्लाम, ये सीधा सीधा टकराव है। मुसलमानों के बारे में मिर्जा साहब कहते थे कि ये आपका माल लूटना, आपकी जानें लेना, आपकी बीवियों को लौंडियां बनाना। वैसे तो मिर्जा साहब ये बड़ा आचड़ा के करते, लेकिन वो मिर्जा साहब बताते थे आपको कि ये मुसलमान जायज ख्याल करते हैं, और ये कुत्तों को भी तुम पर तरजीह देते हैं, कुत्ते को भी तुमसे बेहतर समझते हैं। ये मिर्जा साहब के अल्फाज में कोट कर रहा हूँ, मैं अपने पास से नहीं कह रहा। तो बहरहाल आपको 47 में जब मिर्जा साहब की ये वसीयत थी, आपको पाकिस्तान का रुख करना ही नहीं चाहिए था। आप गलत जगह आ गए हैं पटी साहब, गलत जगह आ गए हो। आपको इंडिया में रहना चाहिए था, कादियान भी आपका इंडिया में, आपको लाहौर या कादिया या रबवे आके बसना नहीं चाहिए था। वहां हिंदू हैं, हिंदुओं के लिए भी आपके मिर्जा साहब कृष्ण अवतार बन के आए हैं ना, और उनका इल्हाम भी है आर्यों का बादशाह। और आपके 2 नंबर खलीफा ने यहाँ तक लिखा हुआ है कि मिर्जा साहब का इल्हाम तभी पूरा हो सकता है, ये जो आर्यों का बादशाह है, जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान इकट्ठा हो। हम आर्जी तौर पर पाकिस्तान के साथ मिलने जा रहे हैं, पाकिस्तान में शामिल होने जा रहे हैं, लेकिन फिर कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान खत्म हो जाए और ये हिंदुस्तान का हिस्सा बन जाए, ताकि यहाँ मिलजुल कर पहले की तरह हिंदू मुस्लिम आबादी इकट्ठी रहे और हमारे मिर्जा साहब का इल्हाम पूरा हो, आर्यों का बादशाह। तो भाई हम तो वहां से आ गए, हमने तो अपना अलग मुल्क बना लिया, आपको नहीं आना चाहिए था। वहां पर मुसलमान अभी भी जितने हम हैं इतनी वो है, 25-26 करोड़ पाकिस्तान में, 25-26 करोड़ वहां भी हैं, ज्यादा ही है इनसे। तो वहां हिंदू भी हैं, मुसलमान भी हैं, सिख भी हैं, क्रिश्चियन भी हैं। वहां आपको ट्राई करनी चाहिए थी, हिंदुओं के सामने क्रिश्चियन अवतार पेश करके, क्रिश्चियनों के सामने मसीह पेश करके, मुसलमानों के सामने महदी पेश करके, वहां करनी चाहिए थी। पाकिस्तान आपकी जगह है नहीं, आपने आजमा भी लिया है। आप लोगों को कह रहे हैं ना कि हर दहाई के साथ आप ने आपने वो शिकस्त देखी। मैं समझता हूँ हर गुजरने वाली दिहाई में आप डिग्रेड हुए हैं, आप नीचे आए हैं। आपको याद हो कि ना याद हो, जब कादियान से आपका ये जब तूती बोलता था, तो वहां से निकल के 47 में आप आए, तो कुछ 10-15 साल आपने, 10-15 भी नहीं, 52 में ही हो गए थे। 47 में पाकिस्तान बना, 52 में ही लड़ाइयां शुरू हो गई थी आपकी और मुसलमानों की। जो 53 में मनीर इंक्वायरी कमीशन बना है, वो उन लड़ाइयों के लिए बना था ना, वो दंगे जो हुए थे। चलो फिर आपने कोई 10-15 साल निकाल लिए, तो 1970 के बाद आपने फिर पर पुर्जे निकालने शुरू कर दिए थे, और आपने वहां पर रबवा स्टेशन पर जो मुसलमान नौजवान जो मेडिकल कॉलेज के स्टूडेंट थे, जो उन पर तशद्दुद किया और अपनी बदमाशी का रोब दबा वहां पर लागू करने की कोशिश की। आपने साबित किया कि आप वो कादियान वाला, वो बदमाशी वाला सिलसिला दोबारा चाहते हैं।
لیکن آپ کو میں بتا دوں کہ آپ کے مرزا صاحب کی 85 کتابیں میں نے پڑھی ہیں، ملفوظات پڑھے ہیں، مکتوبات پڑھے ہیں، اشتہارات پڑھے ہیں۔ ساری کتابوں میں سے اگر کوئی بندہ کہے نا سب سے اچھی تحریر آپ کے مرزا صاحب کی مجھے کون سی لگی ہے، تو وہ یہ والی لگی ہے۔ آپ کے مرزا صاحب کہتے تھے زمین پہ کچھ نہیں ہوتا، جو کچھ ہوتا ہے آسمان پہ ہی ہوتا ہے۔ تو یہ آسمان سے فیصلہ آیا تھا آپ کے لیے کہ آپ قادیان سے ربوے آئے، یہاں سے ماتھے پر وہ ٹیکا لگوایا کفر والا، اور ربوے سے نکل کر یو کے آ گئے۔ یہی آپ کو یہی آپ کو رہنا ہے، اور یہی آپ کی آخری آرام گاہ ہے۔ یہاں سے آپ کو کہیں نہیں جانا۔ پاکستان کو دھمکیاں نہ دیں، گورنمنٹ کو تھریٹ نہ کریں، ایجنسیوں کو، آرمی والوں کو، وردی والوں کو دھمکی نہ دیں۔ آپ بھول چکے ہیں کہ آپ کے پر کاٹ دیے گئے ہیں۔ آپ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاصہ ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالا تو فیصلہ آسمان سے آ گیا۔ ویسے تو اللہ تعالیٰ نے کئی فیصلے بھیجے ہیں آپ کو باور کرانے کے لیے کہ آپ ایک جھوٹی اور گمراہ راہ پر چل رہے ہیں۔ پتہ ہے نا، مرزا صاحب نے 15 اپریل 1907 کو کہا تھا یا اللہ میرا اور مولوی ثناء اللہ امرتسری کا فیصلہ کر دے، آخری فیصلہ اشتہار لکھا ہوا ہے موٹا سا اوپر۔ یا اللہ اگر میں جھوٹا ہوں مجھے ان کی زندگی میں مار دے، اگر یہ جھوٹے ہیں ان کی زندگی مجھے مطلب اگر میں جھوٹا ہوں مجھے ان کی زندگی میں مار دے، اگر مولوی ثناء اللہ امرتسری جھوٹے ہیں ان کو میری زندگی میں مار دے اور مجھے خوش کر دے۔ اور 13 مہینے آپ کے سارے مرزائی وہاں پر، امرتسر کے مرزائی، قادیان کے مرزائی اڈیاں چک چک کے مولانا ثناء اللہ امرتسری کی موت کا انتظار کرتے رہے۔ اللہ تعالیٰ نے جو 13 مہینے کے بعد آسمان سے فیصلہ بھیجا، آپ لوگوں نے اس فیصلے کو دیکھ کر منہ موڑ لیا، حالانکہ وہ آسمانی فیصلہ کن فیصلہ تھا، اور آخری فیصلہ آپ نے خود لکھا، آخری فیصلہ اشتہار۔ لیکن اس طرح کے کئی فیصلے اللہ تعالیٰ نے آپ کو بھیجے، پر آپ نے ان کو قبول نہیں کیا۔ یہاں سے جو آپ کو شرمناک شکست ہوئی، اسمبلی سے کفر کا فتویٰ لے کے نکلے، اور آج تک یہ نہیں ہے کہ پاکستان، یہ نہ کہنا پاکستان کی اسمبلی نے، سعودی عرب چل جاتے ہو، قطر چل جاتے ہو، عمان، مسقط، دبئی، ابو ظبی، شارجہ، العین چلے جاتے ہو، ایران، عراق، مصر، ترکی، کسی مسلمان ملک میں قدم تو رکھ کے دکھاؤ۔ آپ کے خلیفہ کی یورپ اور یو کے اور کینیڈا اور امریکہ، اس سے باہر اگر کسی اسلامی ملک میں کبھی یہ بندہ پاؤں رکھ کے دکھا دے، ہم آپ کو مان دیں۔ پوری دنیا آپ کو مخرج من الملہ گروہ سمجھتی ہے، ایسے ہی جس طرح پہلے مسلمانوں میں سے گروہ، خارجی گروہ نکلے ہیں، معتزلہ اور قدریہ اور جہمیہ وغیرہ، ایسے ہی آپ نکل چکے ہیں امت سے۔ تو آپ کا یہ دھمکیاں دینا اور بدماشی کرنا یہ عبث ہے، فضول ہے۔ آپ کے پر کاٹے جا چکے ہیں، اور ہم نے نہیں کاٹے، اللہ تعالیٰ نے کاٹ دیے۔ اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے خاص ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے آسمان سے فیصلہ بھیجا اور آپ کے پر کاٹ دیے۔ تو یہ دھمکیاں نہ دیں، بدماشی نہ کریں، چین سے، امن سے اپنی راتیں گزاریں۔ اگر آپ نے اسی کفر پر مرنا ہے، اور اپنے ان لوگوں کو بھی باور کرائیں جو سوشل میڈیا پر مسلمانوں کو گالیاں دیتے ہیں، امت کو گالیاں دیتے ہیں، اور انبیاء کی گستاخیاں کرتے ہیں، ان کو روکیں۔ اگر آپ کا کوئی سننے والا سن رہا ہے تو ان کو روکیں، ورنہ اس میں آپ کا ہی نقصان ہے۔ آپ اپنے لیے نفرت پیدا کر رہے ہیں۔ جو آپ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ آپ پنڈی پٹیاں سے آگے نہیں جا سکیں گے، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ مسلمانوں کے دلوں میں کتنی نفرت بھری ہوئی ہے آپ کے خلاف۔ جو سوشل میڈیا پر آپ کا کردار پچھلے 10-15 سالوں میں ظاہر ہوا ہے نا، مسلمانوں کے دلوں میں جو نفرت آپ نے بھری ہے اپنے ایٹیچیوڈ سے، کہ بھائی اب ہم یورپ آ گئے ہیں، یو کے آ گئے ہیں، اب ہمیں کوئی نہیں پہنچ سکتا، اس نفرت کا اظہار چیک کرنا ہے تو خلیفہ کو کہیں بھائی اجازت دیں، ہم نے لڑائی کر کے دیکھنی ہے ان سے۔ آپ کو لگ پتا جائے گا کہ مسلمان کتنے اندر وہ گھونٹ پی کے چپ ہیں کہ ملک میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن خراب ہو جائے گی۔ تو اس لیے یہ بدماشی چھوڑ دیں، چپ کر کے ڈانگ ٹپاؤ، تو ایک ایک کر کے نیوے ہو کے نکل آؤ، یو کے آ جاؤ، یورپ آ جاؤ، یہی آپ کی اماج گیا، کیونکہ یہ ہے دہریوں کا علاقہ۔ یورپ میں کوئی مذہب نہیں ہے، اٹلی میں بھی کوئی مذہب نہیں ہے، یہ کوئی مذہبی ممالک نہیں ہے، یہ تو دہری ہے نا، سارے ایتھسٹ ہیں۔ جو سب سے ان کا بڑا مذہبی مرکز ہے وہ تو روم اور اٹلی ہے نا، ویٹیکن سٹی وغیرہ، تو یہاں پر کچھ نہیں ہے۔ باقی جرمنی، فرانس،
اسپین وغیرہ میں کیا ہونا ہے؟ سب دہری ہیں. یو کے میں کیا ہے؟ دہری ہیں. تو یہ دہری ہے جن کا کوئی مذہب نہیں ہے. لا مذہب قوموں میں آپ کی رات گزر سکتی ہے. کسی مذہب کو فالو کرنے والوں کے پاس آپ کی کوئی جگہ نہیں. ایون وہ پنجاب جو آپ کی جنم بھومی ہے نا، وہاں بھی آپ کی کتاب میں نے کہا پابندی لگی ہوئی ہے 7 وچن پر. کیوں؟ مرزا صاحب نے گالیاں دی ہوئی ہیں گرو نانک کو. تو اس لیے آپ کی اور کوئی ایسی اماجگاہ نہیں ہے جہاں آپ باقی کے ڈنگ گزار سکتے ہیں. یہی یورپ اور یو کے میں آپ ڈنگ گزار سکتے ہیں. بہتر ہے کہ کر کے کرم کریا کون کریا نکلتے آؤ اور یہاں آ کے اپنی راتیں گزارو اور اس کفر پر مر جاؤ. مسلمانوں کو، پاکستانیوں کو، اسلام کو، پاکستان کو تھریٹ نہ کرو. اپنے حال پہ رحم کرو. لوگوں کو کہتے ہو لعنت پڑی ہے، لعنت جو آپ پر پڑی ہے. خدا کا خوف کریں اور آنکھیں کھولیں. لیکن خرد کا نام جنوں، جنوں کا خرد رکھ دیا. جو چاہے آپ کا حسن کرشمہ ساز کرے. جب بندے میں حیا نہ رہے، وہ اپنی شکست کو بھی فتح سمجھتا ہے، وہ اپنی ذلت کو بھی عزت سمجھتا ہے. کہ قادیان سے دھکے کھا کے ربوے آئے، ربوے سے دھکے کھا کے یو کے آئے، اب یو کے سے آگے کدھر جانا ہے؟ یہ اس کو عزت سمجھتے ہیں. 4 کوڑیاں کما لی ہیں یو کے آ کے، یورپ آ کے، اس کو اپنی بڑی عزت سمجھتے ہیں. حالانکہ آپ کی بڑی ذلت والی زندگی ہے کہ نام خلیفہ وقت آپ کہہ رہے ہیں، اور خلیفہ وقت کا حکم یو کے کتے پر بھی نہیں چلتا. کتے کو ٹھڈا مارا، سوٹی ماری تھی، وہ جج نے اس کو لائن حاضر کر دیا تھا. خلیفہ وقت. خدا کا خوف کرو. یہ مسلمانوں کی اسلامی شرعی اصطلاحات ہیں، ان کا استعمال بند کرو. اس کو پریزیڈنٹ کہہ لو، اس کو چیئرمین کہہ لو، اس کو سیکرٹری جنرل کہہ لو، اس کا کوئی نام رکھ لو. خلیفہ وقت نہ رکھو. خلیفہ وقت اسلامی شعار ہے، اسلامی شرعی اصطلاح ہے. مسلمانوں کے حکمران کو کہتے ہیں. مسلمانوں کی مرکزیت اور وحدانیت کی جو یونٹی ہے اس کے سربراہ کو کہتے ہیں. جب سے خلافت ختم ہوئی ہے ہماری، سارے کوئی ہے خلیفہ کسی نے اعلان کیا ہے؟ پاکستان کے پریزیڈنٹ نے، انڈیا کے، سعودی عرب کے، قطر، کویت، مسقط، ترکی، ایران، عراق، سارے اپنے اپنے وزیر اعظم وغیرہ ہی ہیں نا. کسی نے کہا ہے خود کو خلیفہ؟ خلیفہ وہ ہے جو پوری مسلم امت کا یونٹی کا ہیڈ ہے. آپ 4 دولے شاہ کے چوہوں کو لے کے بیٹھے ہوئے ہیں اور خود کو خلیفہ وقت خلیفہ وقت. خدا کا خوف کریں اور اپنے لیے کوئی نام ہی اچھا تجویز کر لیں. خلیفہ وقت خلیفہ وقت. خلافت مسلمانوں کا اسلامی شعار ہے اور مسلمانوں کی یونٹی کے اوپر اس کا ہیڈ ہے. آپ کا کوئی حق نہیں کہ اپنے اس سربراہ کو خلیفہ کہیں. آپ نے اس کفر میں مرنا ہے مریں. غلام احمد قادیانی کو خدا ماننے، خدا مانے، جو مرضی مانے، لیکن مسلمانوں سے اور مسلم امت سے آپ کا رستہ الگ ہو چکا ہے. پاکستان سے ایک ایک کر کے جس طرح آپ نکل رہے ہیں نکلیں اور اپنے آپ کو یہاں محفوظ مقام میں لے آئیں. ان کو دھمکیاں نہ دیں. بدماشی آپ کی ختم ہو چکی ہے. آسمان سے فیصلہ آ چکا ہے. اللہ آپ کو ہدایت دے. ہماری دعائیں ہیں کہ جن کے نصیبوں میں ہدایت ہے اللہ ان کو بصیرت دے اور وہ سمجھیں، دیکھیں، اس ڈکلائن کو دیکھیں، اس نیچے گرتی ہوئی لائن کو دیکھیں. اپنے آپ کو دھوکہ نہ دیں کہ ہم ترقی کر رہے ہیں. پیسے کوئی ترقی نہیں ہوتی. پیسہ کنجروں کے گھر میں بڑا ہوتا ہے. 4 کوڑیاں کما لی ہیں، یہ ترقی نہیں ہے. آپ کا سٹیٹس کیا ہو گیا قادیان سے نکل کر؟ اس کو دیکھیں. اور جو دیکھنے والے ہیں، جو اولو الابصار ہیں، وہ دیکھیں اور اس سے عبرت پکڑیں اور اللہ کے نبی کے دین میں واپس آ جائیں. اس کفر کو چھوڑ دیں. ان کا ذلت کے ساتھ مرنا اور ذلت کی زندگی گزارتے رہنا مقدر بن چکا ہے. جنہوں نے اس میں ڈھیٹ بن کے رہنا ہے وہ رہیں، لیکن جو خوش نصیب ہیں وہ اسلام قبول کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ توفیق دے، سب کو دے. لیکن یہ نہ کریں کہ میری بلی تو مینو ہی میاں. جس ملک نے آپ کو شہریت دی، پاسپورٹ دیا، شناختی کارڈ دیا، پہچان دی، باوجود اس کے کہ اینٹی اسلام ایک تحریک لے کر آپ چلے، اسلام کے بالکل خلاف، متصادم، اس کے باوجود پنجاب گورنمنٹ 15 ملازم بھیج کے آپ کی عبادت کا کہ باہر آپ کو پروٹیکٹ کر رہی ہوتی ہے، اور اس کے خلاف آپ جھاگ نکال رہے ہیں منہ سے اور کہہ رہے ہیں کہ وہ منہ پہ مارتا ہے، فلانا منہ پہ مارتا ہے، انڈیا منہ پہ مارتا ہے. انڈیا ہی چلے جاؤ، جاؤ انڈیا چل جاؤ. قادیان کیوں نہیں جاتے؟ وہاں سے آئے کیا لینے ہو؟ جاؤ، آپ کا مرکز ہے وہاں، آپ کے نبی کی قبر ہے، وہیں اسی کو اپنا مرکز بناؤ، ادھر چلے جاؤ. پاکستان مسلمانوں نے بڑی قربانیاں دے کے بنایا ہے.
बेटियों की इज्जतें लुटवा के, बच्चे ज़िबा करवा के, मकानों को आग लगवा के, मरब्बे किले विगे छोड़ के मशरकी पंजाब में 10 बंदे चले, कोई एक बंदा पहुंचा, किसी के 2 बंदे पहुंचे, सारे रास्ते में लाशें गिरा के यहाँ पहुंचे। हमने ये इस्लाम के नाम पर बनाया मुल्क, कुफर के नाम पर नहीं बनाया। मिर्जायत के लिए ये मुल्क नहीं बनाया गया, ये इस्लाम के लिए बनाया गया। और सिर्फ आपको पाकिस्तानी मुस्लिम गैर मुस्लिम नहीं कहते, आपको तो सारा इस्लामिक वर्ल्ड गैर मुस्लिम कहता है ना। तो इसलिए ये मुल्क तो इस्लाम के नाम पर बना है। अगर आपने कोई अलग मुल्क बनाना है बना ले, नहीं तो उधर इंडिया चले जाएं, पाकिस्तान में आपका कोई हक नहीं है। ये बदमाशी बदमूशी ये कोई नहीं चलनी। देख लो, सोच लो, नहीं तो करके देख लो। खलीफा नवाज को भी सामने एक बारी खोल, असि शक कढ़ना है, अपना शक कट के देख लेने। ठीक है भाईजान, बहुत बहुत शुक्रिया ज़िया भाई, मैंने ज़्यादा टाइम शायद आपका ले लिया। अभी तो मैं पढ़ के सुनाना चाहता, लेकिन फिर कभी इनको ये सारी जीडी खोसला की रिपोर्ट पढ़ के सुनाएंगे और इनको इनके कारनामे और इनके खलीफे के कारनामे सुनाएंगे इंशाल्लाह कि इनकी मेंटालिटी क्या थी। अब ये रूप धारा हुआ नया, लव फॉर ऑल हेटेड फॉर नन। बदमाश लोगों ने, जिस तरह कहते हैं ना कि चोरों ने दाढ़ियां रख ली हैं, दाढ़ियों वाले चोर नहीं है, चोरों ने दाढ़ियां रख ली अक्सर, इल्ला माशाल्लाह। ऐसे बिल्कुल है। असल बात यह है कि ये लव फॉर ऑल और हेटेड फॉर नन का आपने रूप धार लिया है मुजरमाना ज़हनियत अंदर। अभी भी ये देखें, इस बंदे की बात सुनिए, कल परसों की वीडियो है। मुजरमाना ज़हनियत अभी भी अंदर सांप की तरह करवट ले रही है, लेकिन ऊपर एक बुरका पहना हुआ है, लव फॉर ऑल हेटेड फॉर नन का। जी ज़िया भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। जी, शुक्रिया अमन नज़ीर भाई। अगर है आपके पास फ्री टाइम है तो थोड़ा वक्फा ले लें, उसके बाद आप बयान कर सकते हैं जो भी बयान करना है। चूँकि आज का टॉपिक टाइटल ही यही है, टॉपिक भी यही है। 2 मेन चीज़ें जो अभी सामने आई हैं, एक फैसलाबाद में इनकी दहशतगर्दी, एक गाँव में घुस के असलहा लेकर घुस के गाँव में, तो पूरे गाँव वालों को ज़द-ओ-कोब किया, मारा-पीटा, वहाँ फायरिंग की। दूसरा ये जो बंदा पता नहीं किस मुल्क में बैठा हुआ है, वहाँ बैठ के स्टेट ऑफ पाकिस्तान को क्लियर वर्ड्स में धमकी लगा रहा है और आगे से कह रहे हैं कि बस हमारी इतनी बात ही निकली, काफ़ी होनी चाहिए। चलें, अवाम को तो ये सारा दिन अवाम के खिलाफ तो भौंकते रहते हैं और वो तो एक अलग मामला, इनकी रूटीन की कार्रवाई है। लेकिन स्टेट ऑफ पाकिस्तान के साथ, वर्दी वालों के साथ ये दहशतगर्दी करना चाहते हैं, उनको धमकियाँ लगा रहे हैं। जो स्टेट इनको प्रोटेक्ट कर रही है, जो वर्दी वाले इनको, चाहे वो फ़ौज के हों, चाहे वो पुलिस के हों, कोई इंटेलिजेंस इदारे हों, कोई सिक्योरिटी फोर्सेज़ हों, जो इनको प्रोटेक्ट करते हैं। यहाँ तक कि हमारे हमारे लोगों में से हमारे बहन-भाई हैं ना ये, जितने भी वर्दी वाले हैं, जितने भी फोर्सेज़ में, हम ही में से हैं ये सब लोग। हमारे मुल्क के बशिंदे हमारे बहन-भाई हैं। हमारे साथ इनका अक्सर बेशतर इसी कादियानी मसले पे टकराव हो जाता है। आपस में हमारी फोर्सेज़, हमारी अवाम आपस में जो है एक-दूसरे के दस्तों की गिरबार इनकी वजह से हो जाती है। तो ये उन लोगों को धमकियाँ लगा रहे हैं, जो इन मलऊनों की वजह से इनको प्रोटेक्ट करने की खातिर अपने ही बहन-भाइयों से, अपने ही मुसलमान भाइयों से झगड़ पड़ते हैं। उनके सामने खड़े हो जाते हैं। ये उनको गालियाँ दे रही है, उनको धमकियाँ लगा रहे हैं। तुम लोगों की औकात क्या है? जहाँ तुम्हारे ये प्यो-दादे जिनको अपने अब्बे मानते हो, अमेरिका हो गया, इंडिया हो गया, बाकी दूसरे पाकिस्तान दुश्मन ममालिक जितने भी हैं, वो आज तक पाकिस्तान का क्या बिगाड़ लिया उन्होंने? पाकिस्तान अपनी जगह पे कायमो-दायम है, खड़ा हुआ है और दिन-ब-दिन तरक्की कर रहा है। जब आप लोगों को कादियानियों को गैर मुस्लिम करार दिया 1974 में, उस वक़्त पाकिस्तान का कुछ और मामला था। उसके बाद अल्लाह ताला ने कितनी नेमतें पाकिस्तान को दी। पाकिस्तान को इस्लामिक वर्ल्ड की सबसे पहली एटॉमिक पावर बनाया अल्लाह ताला ने। उसके बाद पाकिस्तान के इंफ्रास्ट्रक्चर देख लें पाकिस्तान का, कहाँ से कहाँ पाकिस्तान चला गया। आप लोगों के सामने सिर्फ वो प्रोपेगेंडा होता है जो पाकिस्तान दुश्मन अनासर जो हैं या पाकिस्तान दुश्मन मीडिया जो है वो आप तक पहुंचाता है। वही पाकिस्तान मुखालफ जो प्रोपेगेंडा आपके कानों में पहुंचता है तो आप उसको लेके समझते हैं पता नहीं पाकिस्तान का कितना को नुकसान हो गया है। पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह अपने पाँव पे खड़ा है, दिन ब दिन तरक्की कर रहा है और कितने ही दुश्मनों का सामना दिन रात पाकिस्तान कर रहा है। सामने वाले दुश्मन कम है, जो अंदरूनी दुश्मन है, अंदरूनी से मुराद जो जिन्होंने चेहरे छुपाए हुए हैं, जो इस पूरी की पूरी स्टेट के दुश्मन है और दिन रात इसके खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं और अमली तौर पर बरसरे पैकार हैं कि इस किसी तरह इस स्टेट को खत्म किया जाए। वो आज तक पाकिस्तान का बाल नहीं बेका कर सके। या इसराइल को कह लें, ये तुम असल में पाकिस्तान के अंदर जिस तरह इसराइली जो है वो फलस्तीन में घुसे और उन्होंने वहां पे अपना एक बदमाशी से एक मुल्क कायम किया, तुम असल में पाकिस्तान के अंदर स्टेट के अंदर एक स्टेट बना के बैठे हुए हो। पाकिस्तान के अंदर के इसराइली तुम हो। लेकिन याद रखना,
यहाँ तुम इसराइल वाला काम नहीं कर सकोगे। तुम ये करतूत करके, ये बाहर बैठ के, बाहर के ममालिक में बैठ के धमकियाँ लगा के, वीडियोज़ बना के सोशल मीडिया पे अपलोड